ہمارے ایک اور نام وائی پی ایس جویریا ہیں، ٹیم ممبر ہیں اور بولتی ہیں، بس بولتی ہیں. My name is Jaleel and I'm from UMD and I'm doing BA psychology and it was so fascinating the like psychology pehle matlab ye tha ki humne matric tak FSC ka study power hai uske baad phir gayi MBBS aur uska dentist ya phir MBBS ke aapko bataya jata ghar walon ko but aapne jab bahar nikle exposure mila phir isko search kiya to pata chala ki psychology bhi kuch ہاں مجھے بھی ایسے ہی پتا سائیکیٹری کا سب کو پتا ہے کہ سائیکیٹرسٹ ہوتا ہے بٹ سائیکالوجسٹ بہت کم لوگوں کو پتا ہے اینڈ ان آر سوسائٹی اٹس لائک اے ٹیبو اٹس لائک اے ٹیبو کہ اگر آپ ایک سائیکالوجسٹ کے پاس جا رہے ہو یا آپ ایسا مطلب کسی کو ریفر کر رہے ہو یا آپ یہ سوچتے ہو کہ یو نیڈ اے سائیکالوجسٹ تو ایوری بڈی تھنک لائک یہ پاگل اچھا مزے کا سبجیکٹ ہے کہ واقعی پاگل اٹس لٹرلی ویری فیسینیٹنگ جیسے کلاس میں ریش آپ پریزنٹ کرتے ہیں ویسے تو مزے کا لگتا ہے لیکن کانٹینٹ اور جائیں تو پتہ لگتا ہے ہم بھی پاگل ہیں ایکچولی آپ جب سائیکولوجی پڑھتے ہیں ٹی این ایس کی بک ہے 5 لٹرلی آپ کو لگتا ہے کہ یہ سمٹم بھی ہے میرے میں یہ سمٹم بھی ہے یہ سمٹم بھی ایسا ہوتا ہے لائک سائیکولوجی از سو ان ڈیپتھ کہ آپ کے مائنڈ کو اتنا ڈیپلی وہ پڑھتے ہیں اس کے بعد آپ کی پرسیپشن کیا ہے آپ کی مینٹیلیٹی کیا ہے ہر چیز کو کھول کے بالکل سامنے رکھتے ہیں اور سائیکولوجی میں آنے کے بعد آئی ریئلائز میں مطلب آئی ایم اے ویری لبرل پرسن اور مجھے یہ زیادہ ہو جائے گا وائی پی بین ہو جائے گی نہیں نہیں لائک مجھے یہ ہے کہ آپ کسی کو غلط نہیں کہہ سکتے سائیکولوجی میں آنے سے پہلے بھی میرا یہی پوائنٹ ہوتا ہے کہ اف سم ون از ڈوئنگ سم تھنگ جو آپ چاہتی تھی سائیکولوجی نے آپ کو وہ دے دی ہے وہ مجھے دے دی ہے اینڈ مطلب دی موسٹ آئی وانٹ ناؤ فرام وائی پی از کہ ہمیں پریکٹیکل ورک کرایا جائے آئی وانٹ ٹو گو ان ریسرچ لائک میرا شروع سے یہ کہ میں تو سائیکولوجی میں آپ چاہتی ہیں کہ تھیوری سے آگے موو کیا جائے ہمیں صرف رٹا لگوایا جاتا ہے ہمیں تھراپیز یاد کروایا جاتا ہے جیسے ہمیں تھراپیز یاد سے بات ہی جاتی ہے لیکن جب ہم ان تھراپیز کو اپلائی نہیں کریں گے جب تک تو ہمیں کیسے پتا چلے گا جب یاد کرنے کا تو کوئی سائیکولوجسٹ نہیں چلیں گے میدان لگ گیا آپ دیکھ لیتے ہیں کیا کہتے ہیں انشاءاللہ مجھے لائک آئی ہوپ کہ ہمارے فائدہ ہے یہ بہت اچھا کام کریں گے اور ہمیں ایک ہے پلیٹ فارم دیں گے فار ریسرچ فار پریکٹیکل ورک انشاءاللہ بیسٹ وشز تھینک یو